बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, ये झूठ और इसकी मुरवज सूरतें, इसके बारे में बयान है। झूठी सर्टिफिकेट जारी करने वाला गुनहगार होगा, यानी झूठी गवाही देना झूठ बोलने से भी ज़्यादा शनी और ख़तरनाक है, इसलिए कि इसमें कई गुनाह मिल जाते हैं। मसलन एक झूठ बोलने का गुनाह और दूसरे शख्स को गुमराह करने का गुनाह। इसलिए कि जब आपने गलत सर्टिफिकेट जारी करके झूठी गवाही दी और वो झूठा सर्टिफिकेट जब दूसरे शख्स के पास पहुंचा तो वो ये समझेगा कि ये आदमी बड़ा अच्छा है और अच्छा समझकर इससे कोई मामला करेगा, और अगर इस मामला करने के नतीजे में इसको कोई नुकसान पहुंचेगा तो इस नुकसान की ज़िम्मेदारी भी आप पर होगी। या आपने अदालत में झूठी गवाही दी और इस गवाही की बुनियाद पर फ़ैसला हो गया, तो इस फ़ैसले के नतीजे में जो कुछ किसी का नुकसान हुआ वो सब आपकी गर्दन पर होगा, यानी जिसने गवाही दी है। इसलिए ये झूठी गवाही का गुनाह मामूली गुनाह नहीं है, ये बड़ा सख्त गुनाह है। आजकल तो झूठ का ऐसा बाज़ार गर्म हुआ कि कोई शख्स दूसरी जगह झूठ बोले या ना बोले, लेकिन अदालत में ज़रूर झूठ बोलेगा। बाद लोगों को यहाँ तक कहते हुए सुना है कि मियाँ सच्ची सच्ची बात कह दो, कोई अदालत में तोड़ी खड़े हो। मतलब ये है कि झूठ बोलने की जगह तो अदालत है, वहाँ पर जाकर झूठ बोलना। यहाँ आपस में जब बातचीत हो रही है तो सच्ची सच्ची बात बता दो। हालांकि अदालत में जाकर झूठी गवाही देने को हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिर्क के बराबर करार दिया है, और ये कई गुनाहों का मजमू है। लिहाजा जितने सर्टिफिकेट मालूमात के बग़ैर जारी किए जा रहे हैं और जारी करने वाला ये जानते हुए जारी कर रहा है कि मैं ये गलत सर्टिफिकेट जारी कर रहा हूँ, मसलन किसी की बीमार होने का सर्टिफिकेट दे दिया, या किसी के इम्तिहान में पास होने का सर्टिफिकेट दे दिया, या किसी को कैरेक्टर सर्टिफिकेट दे दिया, ये सब झूठी गवाही के अंदर दाखिल है। मुफ्ती साहब लिखते हैं कि मेरे पास बहुत से लोग मदरसों की तस्दीक कराने के लिए आते हैं, जिसमें इस बात की तस्दीक करनी होती है कि ये मदरसा कायम है, इसमें इतनी तालीम होती है, और इस तस्दीक का मकसद ये होता है कि ताकि लोगों को इत्मीनान हो जाए कि वाक़अतन ये मदरसा कायम है और इमदाद का मुस्तहिक है। और अब इन मदरसों की तस्दीक लिखने को दिल भी चाहता है, लेकिन मैंने वालिद माजिद मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी साहब रहमतुल्लाह अलैह को देखा कि जब कभी इनके पास कोई शख्स मदरसा की तस्दीक लिखवाने के लिए आता था तो आप ये उज़र फरमाते हुए कहते कि भाई ये एक गवाही है, और जब तक मुझे मदरसा के हालात का इल्म ना हो इस वक्त तक मैं ये तस्दीक नामा जारी नहीं कर सकता, इसलिए कि ये झूठी गवाही हो जाएगी। अलबत्ता अगर किसी मदरसे के बारे में इल्म होता तो जितना इल्म होता इतना लिख देते। बहुत से लोग किताबों पर तकरीज़ लिखवाने आ जाते हैं कि हमने ये किताब लिखी है, आप इस पर तकरीज़ लिख दीजिए कि ये अच्छी किताब है और सही किताब है। हालांकि जब तक इंसान इस किताब को पूरा न पढ़े, इसका पूरा मुतालिया न करे, इस वक्त तक कि कैसे गवाही दे दे कि ये किताब सही है या गलत है। बहुत से लोग इस ख्याल से तकरीज़ लिख देते हैं कि इस तकरीज़ से इसका फ़ायदा और भला हो जाएगा। हालांकि तकरीज़ लिखना एक गवाही है, और इस गवाही में गलत बयानी को लोगों ने गलत बयानी से खारिज कर दिया है। चुनांचे लोग कहते हैं कि साहब हम तो एक ज़रा सा काम लेकर इनके पास गए थे, अगर ज़रा सा कलम हिला देते और एक सर्टिफिकेट लिख देते तो इनका क्या बिगड़ जाता। ये तो बड़े बद अखलाक आदमी हैं कि किसी को सर्टिफिकेट भी जारी नहीं करते। भाई बात दरअसल ये है कि अल्लाह ताला के यहाँ एक एक लफ्ज़ के बारे में सवाल होगा। जो लफ्ज़ ज़बान से निकल रहा है, जो लफ्ज़ कलम से लिखा जा रहा है, सब अल्लाह ताला के यहाँ रिकॉर्ड हो रहा है, और इसके बारे में सवाल होगा कि फ़लाँ लफ्ज़ तुमने जो ज़बान से निकाला था वो किस बुनियाद पर निकाला था, जानबूझकर बोला था या भूल कर बोला था। भाई हमारे माशरे में जो झूठ की वबा फैल गई है, इसमें अच्छे खासे दीनदार लिखे पढ़े नमाजी बुज़ुर्गों से ताल्लुक़ रखने वाले
وظائف اور تسبیح پڑھنے والے بھی مبتلا ہیں، وہ بھی اس کو ناجائز اور برا نہیں سمجھتے کہ یہ جھوٹا سرٹیفکیٹ جاری ہو جائے گا تو یہ کوئی گناہ ہوگا۔ حالانکہ حدیث شریف میں حضور پاک علیہ السلام نے یہ فرمایا ہے کہ اذا حدث کذبا، یعنی اس میں یہ سب باتیں بھی داخل ہیں اور یہ سب دین کا حصہ ہے، اور ان کو دین سے خارج سمجھنا بدترین گمراہی ہے، اس لیے ان سے اجتناب کرنا ضروری ہے۔ البتہ بعض مواقع ایسے ہوتے ہیں کہ ان میں اللہ تعالیٰ نے جھوٹ کی بھی اجازت دے دی ہے، لیکن وہ مواقع ایسے ہیں کہ جہاں انسان اپنی جان بچانے کے لیے جھوٹ بولنے پر مجبور ہو جائے اور جان بچانے کے لیے اس کے علاوہ کوئی راستہ نہ ہو، یا کوئی ناقابل برداشت ظلم اور تکلیف کا اندیشہ ہو کہ اگر وہ جھوٹ نہیں بولے گا تو وہ ایسے ظلم کا شکار ہو جائے گا جو قابل برداشت نہیں ہے۔ اس صورت میں شریعت نے جھوٹ بولنے کی اجازت دی ہے، البتہ اس میں بھی حکم یہ ہے کہ پہلے اس بات کی کوشش کرو کہ صریح جھوٹ نہ بولنا پڑے، بلکہ کوئی ایسا گول مول لفظ بول دو جس سے وقتی مصیبت ٹل جائے، جس کو شریعت کی اصطلاح میں تعریض اور توریہ کہا جاتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایسا لفظ بول دیا جائے جس کے ظاہری طور پر کچھ اور معنی سمجھ میں آ رہے ہوں اور حقیقت میں دل کے اندر آپ نے کچھ اور مراد لیا ہے۔ ایسا گول مول لفظ بول دو تاکہ صریح جھوٹ نہ بولنا پڑے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ کا جھوٹ سے اجتناب۔ فرمایا کہ ہجرت کے موقع پر اس کی ایک مثال انہوں نے لکھتی ہے۔ ہجرت کے موقع پر جب بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینہ کی طرف ہجرت فرما رہے تھے تو اس وقت مکہ والوں نے آپ کو پکڑنے کے لیے چاروں طرف اپنے کارندے دوڑا رکھے تھے اور یہ اعلان کر رکھا تھا کہ جو شخص حضور پاک علیہ السلام کو پکڑ کر لائے گا اس کو 100 اونٹ انعام کے طور پر دیے جائیں گے۔ اب اس وقت سارے مکے کے لوگ آپ کی تلاش میں سرگرداں تھے۔ راستے میں ابوبکر صدیق رضی اللہ کے جاننے والا ایک شخص مل گیا۔ وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ کو جانتا تھا مگر حضور پاک علیہ السلام کو نہیں جانتا تھا۔ اس شخص نے صدیق اکبر رضی اللہ سے پوچھا کہ یہ تمہارے ساتھ کون صاحب ہیں؟ اب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ یہ چاہتے تھے کہ آپ کے بارے میں کسی کو پتہ نہ چلے، اس لیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ دشمنوں تک آپ کے بارے میں اطلاع پہنچ جائے۔ اب اگر اس شخص کو جواب میں صحیح بات بتاتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کو خطرہ ہے، اور اگر نہیں بتاتے تو جھوٹ بولنا لازم آتا ہے۔ اب ایسے موقع پر اللہ تعالیٰ ہی ایسے اپنے بندوں کی رہنمائی فرماتے ہیں۔ چنانچہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ نے جواب دیا کہ ھذا الرجل یہدینی السبیل، یہ میرے رہنما ہیں جو مجھے راستہ دکھاتے ہیں۔ اب آپ نے ایسا لفظ ادا کیا جس کو سن کر اس شخص کے دل میں خیال آیا کہ جس طرح عام طور پر سفر کے دوران راستہ بتانے کے لیے کوئی رہنما ساتھ رکھ لیتے ہیں، اس قسم کے رہنما ساتھ جا رہے ہیں۔ لیکن حضرت صدیق اکبر رضی اللہ نے دل میں یہ مراد لیا کہ یہ دین کا راستہ دکھانے والے ہیں، جنت کا راستہ دکھانے والے ہیں، اللہ کا راستہ دکھانے والے ہیں۔ اب دیکھیے کہ اس موقع پر انہوں نے صریح جھوٹ بولنے سے پرہیز فرمایا، بلکہ ایسا لفظ بول دیا جس سے وقتی کام بھی نکل گیا اور جھوٹ بھی نہیں بولنا پڑا۔ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ یہ فکر عطا فرما دیتے ہیں کہ زبان سے کوئی کلمہ خلاف واقعہ اور جھوٹ نہ نکلے، پھر اللہ تعالیٰ ان کی اس طرح مدد بھی فرماتے ہیں۔ حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے 1857 کی جنگ آزادی میں انگریزوں کے خلاف جہاد میں بڑا حصہ لیا تھا، آپ کے علاوہ حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی وغیرہ، ان سب حضرات نے ان جہاد میں بڑے کارہائے نمایاں انجام دیے تھے۔ اب جو لوگ اس جہاد میں شریک تھے، آخر کار انگریزوں نے ان کو پکڑنا شروع کیا، چوراہوں پر پھانسی کے تختے لٹکا دیے اور ہر محلے میں مجسٹریٹوں کی مصنوعی عدالتیں قائم کر دی تھی۔ جہاں کہیں کسی پر شبہ ہوا اس کو مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کیا گیا اور اس نے حکم جاری کر دیا کہ اس کو پھانسی پر چڑھا دو، پھانسی پر اس کو لٹکا دیا گیا۔ اسی دوران ایک مقدمہ میرٹھ میں حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کے خلاف بھی قائم ہو گیا اور مجسٹریٹ کے یہاں پیشی ہو گئی۔ جب مجسٹریٹ کے پاس پہنچے تو اس نے پوچھا تمہارے پاس ہتھیار ہیں؟ اس لیے کہ اطلاع ملی تھی کہ ان کے پاس بندوقیں ہیں، اور حقیقت میں حضرت کے پاس بندوقیں تھیں۔
چنانچہ جس وقت مجسٹریٹ نے یہ سوال کیا اس وقت حضرت کے ہاتھ میں تسبیح تھی۔ آپ نے وہ تسبیح اس کو دکھاتے ہوئے فرمایا کہ ہمارا ہتھیار یہ ہے۔ یہ نہیں فرمایا کہ میرے پاس ہتھیار نہیں ہے یا ہے، اس لیے کہ یہ جھوٹ ہو جاتا۔ آپ کا حلیہ بھی ایسا تھا کہ بالکل درویش صفت معلوم ہوتے تھے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مدد بھی فرماتے ہیں۔ ابھی سوال و جواب ہو رہا تھا کہ اتنے میں کوئی دیہاتی وہاں آ گیا۔ اس نے جب دیکھا کہ حضرت سے اس طرح سوال و جواب ہو رہے ہیں تو اس نے کہا، ارے اس کو کہاں سے پکڑ لائے، یہ تو ہمارے محلے کا مؤذن ہے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ کی خلاصی فرما دی۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔